خبر شامل کرتے ہیں میرپور خاص سے، جہاں ایس ایس پی میرپور خاص کیپٹن ریٹائرڈ چودھری چودھری کی جانب سے ایس ایس پی آفس میں کرسمس اور نیو ایئر کے موقع پر عیسائی کمیونٹی کے رہنماؤں، منتظمین اور ہوسٹرز کے ساتھ اہم اجلاس کا انعقاد کیا۔ اجلاس میں کرسمس اور نیو ایئر کے موقع پر گرجا گھروں کی سیکیورٹی سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ دوران اجلاس کرسمس کے موقع پر ضلع پولیس کو ہائی الرٹ رکھنے، گرجا گھروں اور حساس مقامات پر پولیس کی بھاری نفری کی تعینات، جبکہ پیٹرولیم میں اضافے سے متعلق فیصلے کیے گئے۔ اس موقع پر ایس ایس پی میرپور خاص کیپٹن ریٹائرڈ چودھری چودھری کا کہنا تھا کہ کرسمس، یوم قائد اور نیو ایئر کے موقع پر پولیس کو ہائی الرٹ رکھا گیا ہے، جبکہ فل پروف سیکیورٹی انتظامات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں تمام گرجا گھروں اور مسیحی عبادت گاہوں پر پولیس کی بھاری نفری تعینات، جبکہ تمام گرجا گھروں سے فاصلے پر پارکنگ کو یقینی بنایا جائے گا۔ تاہم اہم حساس مقامات پر پولیس موبائل سے پیٹرولنگ کی جائے گی، جس سے شہر میں امن و امان کو برقرار رکھا جائے۔